رہے تھے۔ آقا کے غلامو، شمع رسالت کے پروانو، توجہ کرنا، وقت بڑا مختصر، 2 منٹ میں حاضری۔ توجہ کرنا، عرب دا ملک، مدینے دا چوک، بڈھڑی مائی گنڈھ سر تے چائی تے مدینے دے چوک چ آئی۔ گنڈھ سر تے چائی، مدینے دے چوک چ آئی، آ کے رکھ کے بہہ گئی۔ تھوڑی دیر توں بعد گزر ہویا مدینے دے تاجدار، نبیاں دے سردار، بددعا دے مکھڑے والے، زہرا دے بابا، حسین دے نانا دا۔ سرکار نے ویکھیا، فرمایا، اماں، کدے چلی جے؟ اوہنے آکھیا، سوہنیا، میں مدینہ چھڈ چلی ہاں۔ میں کیوں چھڈ چلی ہیں؟ آکھے، میں سنیا اک محمد آیا۔ میں سنیا اک محمد آیا جے، جیہڑا اوہنوں تک لیندا ہے، اوہدیاں زلفاں دا قیدی بن جاندا ہے۔ فرمایا، اماں، فیر تیرا کی پروگرام ہے؟ اوہنے آکھیا، نہ میں اوہنوں تکساں، عرفان بھائی، نہ میں اوہنوں تکساں، نہ ہی اوہدا کلمہ پڑھساں۔ فرمایا، اماں، فیر بیٹھی کیوں ہے؟ اوہنے آکھیا، سوہنیا، میری گنڈھ چواون والا کوئی نہیں۔ میرے آقا فرمایا، اماں، سر میری تے گنڈھ رکھ، جیہدا بھار کوئی نہ چکے، میں محمد چک لیندا ہاں۔ جیہدا بھار کوئی نہ چکے، میں محمد چک لینا۔ سرکار نے گنڈھ رکھی، اگے اگے مدینے دا تاجدار، پچھے پچھے مائی۔ سرکار نوں ویکھیا تے سرکار دی ٹور ویکھی، سرکار دی چال ویکھی۔ عرض کردی، اللہ، جے محمد بناونا وی آہیا تاں اینوں چا بنا۔ جے محمد بناونا وی آہیا تاں اینوں چا بناویں آ۔ تیرا میرا نبی مسکرایا۔ میرا نبی مسکراوے، اللہ جنت دے دروازے کھول دیندا ہے، جہنم دے بوہے بند فرما دیندا ہے۔ ہن توجہ کرائے، جیہڑے مائی دا پیکا بوہا آیا، اوہنے آکھیا، سوہنیا، اے رک جا، میرا پیکا بوہا آ گیا ای آ۔ فرمایا، اماں، تیری منزل مک گئی؟ تیری منزل مک گئی؟ کہن لگی، مک گئی ہے۔ میرے نبی نے پنڈ رکھی، سرکار جان لگے، آقا دے پلو چوں پکڑیا، آکھیا، سوہنیا، تیرا چہرہ بڑا سوہنا ہے، تیری چال بڑی سوہنی، تیرا پیار بڑا سوہنا ہے۔ اے تے دسا، توں تھیندا کون ہے؟ میرے آقا فرمایا، اماں نہ پچھ۔ ہن جملہ کوئی بابا فرید بولے، کوئی بایزید بولے، کوئی سلطان باہو بولے، کوئی خواجہ معصوم بولے، تے جیہڑا جملہ مدینے دے تاجدار بولیا، جے سمجھ آئی تے دوئے ہتھاں نوں بلند کر کے میرے جملے دا جواب دئیں۔ اوہنے آکھیا، سوہنیا، توں تھیندا کون ہے؟ توں تھیندا کون ہے؟ میرے آقا فرمایا، اماں، جیتھوں نس کے پئی جاندی سیں، مینوں اوہی محمد آ۔ ارباب ذی وقار تشریف لائے جناب حضرت علامہ قاری محمد وحید سیالوی صاحب، قاری محمد عادل صاحب، قاری محمد عمران صاحب، اللہ پاک سب کان اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے۔ تو وہ مائی کیا کہتی ہے؟ کہتی ہے، آقا، مجھے کلمہ پڑھا دے اور اپنے قدموں کا غلام بنا دے۔ یہ تو تیرا کمال ہے، تجھ کو بنانے والے کا کتنا کمال ہوگا۔ یہ تو تیرا کمال ہے۔ اس مائی نے آقا کا مکھڑا دیکھا، شاعر نے قلم اٹھایا اور کہا، زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے، لٹ گیا وہ جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے۔ لٹ گیا وہ جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے۔ سر جھکا کے چلتے ہیں زمانے میں وفادار سبھی، سر جھکا کے چلتے ہیں زمانے میں وفادار سبھی، جب سے زمانے نے حسین کے نانے کی وفا دیکھی ہے۔ جب سے زمانے نے حسین کے نانا کی وفا دیکھی ہے۔ تو وہ مائی بس وہی کہتی ہے، کیا کہتی ہے؟ محبت بھرا جملہ کہتی ہے، وعدہ یار دیوانے دا، کوئی جوڑ وکھا مینوں حسنین دے نانے دا۔ ارباب ذی وقار، اب میں نعت رسول مقبول کے لیے اس عظیم آقا کے ثنا خوان کو دعوت دینے والا ہوں، جس کا پوری دنیا میں نام چل رہا ہے۔ وہ نام اس کا چلتا ہے جسے آقا نواز دیتے ہیں، جسے آقا کچھ عطا فرما دیتے ہیں۔ چھوٹی سی عمر میں آقا علیہ الصلوٰۃ والسلام کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے والا، میری مراد بلبل مدینہ، بڑی میٹھی ہے زبان، بڑے پیارے آقا کے ثنا خوان جناب محمد ابوبکر چشتی صاحب، آپ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول سے ہمارے دلوں کو مستفیض فرمائیں۔ ایک ہاتھ کو بلند کر کے اس طرح نعرہ لگائیں کہ آج اگر یہ کیمرہ تجھے کیچ کر کے ٹی وی پہ دکھا سکتا ہے تو یہ تو عام کیمرہ ہے، میرے آقا مدینے سے تجھے دیکھ رہے ہیں۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت۔